ابن محمد حنيفة دار القرآن الزهراء قوما تلسول لا يرم تيكا سودي دين تلاواتيكا شروبة جا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. ما شاء الله ما شاء الله. إن كل نفس لما عليها حافظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. ما شاء الله. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترى إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر.
سكينة بانوهم تحنوا دار القرآن الزهراء وما تذكر الله إلى قومه أن أنذر
خمنا. وَالْيَوْمِ
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن فلينظر الإنسان مما خلق كشروب اتمنى يريد محفلة وذكرات آخري مرحلة بدون لا دعوات نمو فاطمة الصغرى دار القرآن الزهراء قوما سرس بلا يران دي كشكوتي يري قصري كا محفلة رونا بخشي بچا بر محمد وآل محمد صلوات عزيز آخري ميجي عطبو
نرجس بانو بنت محمد جاوید دار قرآن الزهراء گوما سرس فلا الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم عشقو يا رهيدر
دونه نتی بسیج روحانیوں طرف نہ علماء کو ناجک سے ہوتا ہے یتاں
سنين يتخلنا شكريا كينتس دي وقتي نزاكت بو وقتي ضرورت بو سمبع جخص دوتوس قدم تقلت سو كفرون لا كارتون نفين سي كيونكي كارتون نسان فرون لا تعليم تانچا سي ماتيريالستيك ایک زندگی جیسے سنتے فری بذات خود نری فری اتنا غتا حیران چندو تقریبا دو ڈائی سال سن سن لپے موبائل پر لے وندو موبائل پر لے سنا منچی مغموز تندو دین چیز زیادہ اچھی ہوندو ویسٹرن دنیا ہی ماتیریالستیک دنیا ہی طرف کھیل جاتا یا زن چی طرف یا فلان چی طرف یا کھیل چی طرف کھیلے نا کوئی آئیڈیولوجی کا اثر تھا لیکن ینتس دے چیز کن سائٹ لجک سے فرون لا قرآن طرف کیوں منا واقعاً نیل اگا الفاظ میں دیا زینتان چی بسے شکریہ ادا ہو لیکن دی جزا خدا ہی لگا میں نے تھپچس مل اور دیرین باران رحمت کو چوکسلا ینتس آن دی فرونی زندگی ایک رحمت چکھوں سے خدا زینتان جزا خیر تانشی باقی انشاءاللہ ہم اچھی طرف نا گا چوکشک سپورٹ چکر گوستنا ینتی دی ٹائبی پروگرام سا ینتس دمو بسے ارگنائز بندو گا ٹائبی سپورٹ چکر اچھی طرف نا گوستنا انشاءاللہ ہمیشہ بندہ اینا چیز حاضر ینتان ہے ہمو باقی بہت بہت شکریہ ہمتی ٹیچرز کنلا دونا ہمتی فرون گاما ینتان دیرین ٹائم بھی سے خاص کر موسم خراب رگیوت نا ینتان گاما دیر چک جذبات نا ہمو دیر چک جوش نا ہمو دین اکسکیو تے دو دے فیلا بہت بہت شکریہ آخر بھی گانا علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ شیر چکنے ہم وہ ختم بے علامہ اقبال اس حقوص قسل ملندو افراد کے ہاتھوں ہے اقوام کی تقدیر افراد کے ہاتھوں ہے اقوام کی تقدیر ہر شخص ہے ملت کے مقدر کا ستارہ ہر شخص ہے ملت کے مقدر کا ستارہ نتی قوم ملت بھی ستارہ اندفرونی یوم آئندہ اندفرونی بسیج روحانی اللہ خاص کر سنگی تھلنا شکریہ کی انتیس نتی فرون اللہ دی وقت پہنو انٹی وائرس تان سے یعنی قرآن کو اسمین پہن تان سے قرآن طرف کیوں میں فیلا بہت بہت شکریہ اور خاص کر نا دی محلے نے ان گھوما نا تو مکتب زہرہ انتیس خوص بے موقع تان سے دکھ دیت سکھ زیادی نچا خوص با مین ہو سکتا ہے چھپو کوشش ایک بس ہی ہوتی نچی کمیٹی سن دی موقع تاں میں فیلا انتاں گاما بہت بہت شکریہ اور نچنگ سر طرف نہ سر اس میں تھلنا انتاں گاما شکریہ بہت بہت شکریہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین قابل احترام حجت الاسلام المسلمین آغا سید کاظم المسلمین صاحب بسیج روحانیون کی طرف سے آئے ہوئے علماء حضرات مدونہ تمام مکتب کنسکیوت کھنی اساتیز محترم کمیٹی میں بران و انتان طلبات کن السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہنا تو نہیں چاہتا تھا مگر دیکھنا عرض بانا کوئی اڑ نہیں رہا تھا سون لان سمیت سو چھانا احساس سن کی دو ضربہ ضروری ہوتا اولا نیانتان دی دار القرآن الزہرا سر اسکول لسنگ تھی نیانتان شکریہ آدھا بل کی انتر دیتی بہترین نظام نیم بو دیتی ڈیکوریشن بسے اور دیتی فیسلیٹیٹ بس بھی تمام دار القرآن طرف نا سنگی تھیل نے انتا حجود شریف مزرے اور بسیج روحانی ان لا ناچی دی عراقی طرف سی انتا گنگ ما حجود شریف مزرے کی انتس ناچی دی منطقین دی علاقین پہ نو یہ دار القرآن اشیا کرے نو جو تو شعور چی تانس کی داؤں نحال کھون لا موقع سوں کہ قرآن آہے بیتی نظریں دکھ سے ناچیس ناتی مین پچی بسے آگے بچے ہیں آج کل نانی آرام تخصا چیت کئی جگہ پہ اگر دیکھ پھنگ چک کرتی ہوتنا پولیس سے چک کرتی ہوتنا او دیں فرس پوزیشن یا پارٹسپیٹ بھی بڑا شوق رکھتے الحمدللہ او دیں مینٹیلیٹی چینج بسے او دیں سوچ کو چینج بسے دیرین نانی یری پھونیں شوق چیتانس دوسر بیدائی تانس کینگا دی اہل بیت رسولی کلام پکا خدا دی کلام پکا دکھ سے ناس نگری مین پروشن بو اور دی علاقے کا مین ماں ڈسٹرک لیول ایک اور ڈسٹرک لیول ایک اور کھیر ہیں ہندوستان لیول ایک یا
شيء نتا بلاد فام محيا بس ديفرز بزيجي روحاني لا ينتا بهوت بهوت شكريا زرين والحمد لله نتا حسال نتوخت يجيك سيد دي سال بينو الزهراء سلسكوتي كان نتس دي پروغرام بيوت بين ينتا كميتي پان لا ينتا دي اورگنیزر گنما یا ایک بار سینگی تھلنا وجود سری مزر اور انشاءاللہ خدا ایک دعا بے کہ نتیجی توفیق میں جک بجک اضافہ سن سے حقیقی دین شناسی سن سے نہ کی دیندار مچا صرف دین پو بکھن مچا دین پو شسکھن سن سے نتا زندگی دین کا دل بے خدا وند عالم اس توفیق عطا بو واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین صلوات و علی محمد بہت بہت معذرت نہیں ہم دیدی سر محفل خطبنا الله خير كحكام وخالص دعوتنا حضرت الإسلام المسلمين جناب الحاج سيد قاسم صابری امام جمعہ والجماعة سر رسول الله يرجع بوجهي صدری آخری اختتامی تقریر پھر سیران کی کر سوچا یہی حکم زحمت نگر کوئی بھی اپنی شہ پالے لوگ ایک بلند پر سلوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على سيدنا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم وال من ولاهم وعال من عاداهم وانصر من نصرهم واخزل من خزلهم ولعن من غضبهم وعجل فرج آل محمد وأنزلنا إليك الذكر لتبين ما نزل إليهم صدق الله العلي العظيم سب انہم گناہ کن گمان دب چھل چھائل پی الزین لہذا وہم دی جلساو نہایت قریب یوم عید سعید مبعثنا نیوارن لہذا دی تمام مناسبات کن گمانا نظریاں جلسے ناس اولا بسیج روحانی امام خمینی میمور جلسی
تمام سرکردان ولی راه قرآن تبیین بیان باید بمینا و منطقی یوم ید بی نسل کنی وجود بیان قرآن اوقع النفوس یعنی قرآن نافذ باید بی دی تلاش بو بکن کن گمالا و دون مخصوصا درین سی مجلسی ججمن آقای شجاعی لا آقای صابری لا آقای کلمی و آقای اخون محمد جان تمام گمالا از ته دل دی عمل بو دی لس بو اجرائیم لسن کیوں سوید بی شکریہ دا بی قبل زنگی ناری بحث بو بابت سن اللہ تذکرات بدوین تمام مکاتبی اشی پاندہ و مکاتبی کمیٹین لہ مکاتبی استاد کرنا یعنی بہت دقت باید بھی ضرورت ہے نتیفرونی درسی تلاوت قرآن بھی انداز بھی کنا غنی را تفچر غنی رنگ نہایت غفلت ہیں یوں خوئی کا لس بنا بہت اچھا ہے کہ خوئی گیل بھائی اگر لس پسری تھلکو سی لس بنا غنی یری مطلب چکسٹرل بر زیر بھی لش بنا یا فون صرف ایم مکتب چی کا فرش کیوں ہے دمین اگرس بنا غن ایران گرم حجمیں دونے نے مہم چیز پر غنی رفونی سپرانیان ہم نازمی سپرانیان کبھی اردو کبھی نتسکت کبھی انگریزی کبھی اوجو تھریم لہذا گنگمہ میکسچر بسی ہوں چسو غنی ریفریس موزیری یا فرونیس فارسی گزر زبانی کا اما یا مدیس کا دیکھا اما قرآنی صفا کو نمبر بنا پیج نمبر زرین دیکھنا پیج نمبر کو زرین صفحه نمبر پر درسنا انگریزی کے ذریعے یا 585 ذریعے 500 اردو 85 انگریزی چانے دی چیز وہ بہت گلی ریفرنس آئندے آگے سن سے گلی رانا مزید پہنچے ضرار پہنچے لذا زبان پر صحیح انداز سے کہتے ریفرون اگر زربا مطلب نہ گلنگویج بھی کا گزبان پہ کھر اسفرتان جن لے بھوم کھر فارسی کے اسفرتان جن پس صفحہ نمبر پہنم فارسی کے ذر و آداد کنسان فارسی کے ذر منتقس پہنم فارسی کے ذر دی طریقہ کھر انگریزی کے ذر کھنینا آن صفحہ نمبر پہنم انگریزی کا عدد پکی شمارا انام دوسن انگریزی کا و رنگی تعرف سن انگریزی کا رنگی معرفی وجہ سن انگریزی یعنی اے ٹو زیڈ انگلی ریز میچنگ چھار گوشتین دنیای بھومون عالمیوں میچنگ بہت ضروری دہون پو گنجاو دکمو پرتوں ہی کلر پو سب میچنگ مچھنا باہر چھنا ایل بی ڈاپ لو چھنا اور چھنا لذا قرآنی بیان پہ نسان کی تمام چیزوں گاہ میں نتا میچنگ گوشتین لذا دی میچنگ بہت ضروری دو استاد کنی ذمہ داری شن لنگ سن لنگ تس کر پی کے چھن چک دیکھنا باقی زبان پی کر دو سنگ زیر سن دی سر بیان دو نمبر کم چھچے درے ینتی کا بہت جج میں نے نہایت ینتی کا عرفہ بس اسرین ینتی قرار پچار تسر جبکی جج میں نے ذمہ داری سمجھائیں کہ خوز قرآن معارفی بطن گازبان بکے بس
وخذ بيج نمبر بدرسنا قال لانجويج في كباس وخذ قرآن بونا قراءات بونا ترتيب من شفا لفجاز القمة يوم شيء لكن ينتا مراعاة بس انشون كي قزوه كا خوب چنتش تزم سبي بحال حال دون بہت تذکراتی چیز کا تو سرکنگا دا دی جل سمتو جو مالی دی بسیج روحانی سخت ذمہ داری اور دیکھا ناظم یوں گھر پسان ذمہ داری کہ خورسان خوری زبان پو اے ٹو زیڈ تمام علی فکر یہ سرپا اول کنا آخر سرپا جو جملے کے دے علی فکر یہ سرپا اول کنا آخر سرپا اے ٹو زیڈ خوب لہذا اول و آخر جن گا میں زبان چی کے تفسیر سوسن دے بیان سوسن لہذا جن گا میں بہت رعایت و سترونگ لکس با گوشن رعایت عربی سو سترونگ لکس با غتی سکت سو خب جن سب بہت ضروری دردی علاوان اس باقی وقت زیادہ لگ ممت قرآن کریم میں بہت ضروری مهم نکات چلین وانزلنا الیک الذکر پیغمبر ہی فرق پر سلوئے وانزلنا الیک الذکر لتبین ما نزل الیہم اللہ تعالیٰ پیغمبر کا قرآن نازل بس Каждый из вас не وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم خدا اس پیغمبر کے قرآن چا فرص تنظیر ہے کو بیان بکتے ہیں لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ یعنی پیغمبر کے نازل سنکھن بو میون لا بیان بے مینہ میون لا لپ چک بے مینہ میون لا تبین بایت بے مینہ قرآن نازل سنکھن قرآن نازل سنکھن بو سرے شبقہ دل لقرآن کوئی کے خربے میں یا حفظ باتا میں بلکہ غنیرس دی قرآن پو قراءت پو نسان سا مین لدین یز پی حقائق پو بیان با و دی حقائق پو سا غنیران روشن چھ جمین داری مدر سا کانسلر سا درس کرپو شو شو چھ توشیئے در کرپو شو شو پی کر گتو کشی تانا بینچائیں چھانا قرآن سا انکسر بینگے چیزنے هو الذي بعث في الأميين رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم بس قرآن تلاوت سات تزکیه نفس روشه اگر دی شخشو بو خالی گتو مچھنا صاف مچھنا پاک مچھنا قرآن تبین پوس اثر بچمان قرآن بیان پو غنی ری حفظ پو غنی ری روح پی کے اثر بچمان یا جیسا کہ انہوں نے لی جائم پوری استاد عرض بس قرآن زرچس بنا قرآن ششس کو پھر لیتز دے جو بہت ضروری چچنگ لے قرآن بے چچنگ شس شس پر کو مہم ہے ششاو کرنے ششین وقتی گلی را تذکیہ چھنا تذکیہ چھنا گلی را موزن چھنا مدنا گلی را چیزے بعد گلی را فلانی کا سپوت کر سکر سین دے لیسا امام خمینی رحمت اللہ علیہ دی جملہ جس بزر ناس تمام ہے بہت ضروری ان جامعی بشریم ایک انقلاب چی وقتی انگلی را وجود ہیں اور چلین ایک صحیح کمپیٹیشن چی وقتی قرآن انگلی را وجود ہیں چلین انگلی رسنی صفا چی شنا پاک شنا صاف شنا دینگا قسمی شیطانی حرکات چی ملوسنا
لذا امام خميني رحمة الله عليه چهل حديث جملين جملتك درندو كي خرج خران خطا بس انا حيران سون جو يمتنين چك حيران سون دوتو جملين لي نویسنده خبیث نفس نفس نویسنده خبیث خورش خوران لی دی زبکن نفسی خبیث نفسی عشیبه یعنی این نفس نفس کلا خورش مزمد بید کری چاحت بلا مزمد بید یعنی وقتی مزمد بانا خدای حاکم کران چاد کرد نا دکچه دانسید لی نفس کری چاحت بود لہذا کری خواہشات بود کری شیطانی بود شیطانی فکر بود شیطانی سوچ بود شیطانی حرکات بود نا دماغ حلی کرد چون خدا کرس تنس بی نعمت بی که خدای شیطی نا گناہ بود چون کران چاد چک سک پوین چون کری نفس با کرس مزمت بد یعنی چی دو در اندنگ اتس دو در مثال چم خورستان دو خوری مثال پر منگو نیست لانگان یه رس بوگن بوگ پر کل او دی مینگ اتا لیبن لیبن اتا سلام علیکم ٹھیک تو جور دی جور سرد یا کھا بوگ پا میں احترام بسے احوال پرسی بے خوری حضور یا کھا مزمت با کھل و اللہ تعالی کی خالق بشر اینا خوری خورستان بھی لحبے گا خورشان شلده بسپر بی میک بیگه، خورش شلده بسپر برخنیگه، خورش شلده بسپر بی وهم بیگه، خیال بیگه، خورش شلده بسپر بی عقل بیگه، خورش شلده بسپر بی غنیریس نیم بیگه، غنیریس خدا خوریشیده غنیریس نافرمانی بانا، غنیران کشیر زن بودی چارگوشی. دو فرست قرآن تزکیه بسمن با قرآن اس اثر تانجمن تزکیه بہت ضروری این پس دو فرست در قرآن بسیج روحانی دی ترکیب پوتنس جو دران سوری شکل پوی حقیقی شکل پو دیابین ینتان تو نونحال بچان بمونینا دو چک پاک بسترین بیمار بشین مانا دنیای که مثل بنت الهدا نتو خوش شہید محمد باقر صدری سرین موزوز من یران بہت مجاہدہ و عالمہ و مفکرہ و مدیرہ و علمی آشنائی کن ہم تذکیر نفس کن ہم حیاء و عفتی نمونہ و ہم مطحانی نسانگن یران امام خمینی جوز عید اللہ سسانی جوز عید اللہ خامنی جوز ایک مدبر و مفکر بیمہ رگوشید دی ضرورت کنگن یلی جامعہ انگن اسلام رگوشید لذا دو فرزندی قرآن سلسلہ شروع سن اللہ تعالیٰ سیرتن زرکن ینکن نظر کن ینکن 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 ملا دی راہ پین مجاہدہ بایو تو جہاد بایو تو ضروری ہیں لذا امام خمینی دی جملہ این جہاد بناس راہ خدا یعن شہید سن کن بوزے بہترین نبی شہید سلیمانی بطی ایران بہترین شہید ہو جدی بطی ایران بہترین راہ خدا یعن شہید سن کن کن گاما بزی دی جہاد نفس فکر گل کن بو بہترین لذا دی تلاش بو قرآنی ذریعی کرنات حاصل بچا و قرآن نگر یری نفوس پین وجود پین لپا کامل دے آثار کن من ما رگوشا اللہ تعالیٰ زندگاما توفیق نرشی و انشاءاللہ ہمیشہ دیتو مسابقات کن و کمپیٹیشن کن مقابلان لفظوں دے مسابقہ کمپیٹیشن و غنی یری مقابلان غنی یری سوسی سوسی زدر زدر بچان دیون گاما غنی رغلا قرآن ذریعی کا بہتر سے بہتر باقی فیر میں وہ انجام تم پر نصیب سوچے تمام مؤمنین خصوصاً الزہرا کمیٹی گوماس کی دیرین دیر کوئی جگہ انتخاب سے چھو و باقی ہر سال نوبت امت ننی آتھا چھوڑے دی آیندہ انشاءاللہ کے محلہ میں نہیں ہو چھے و انگل یہ دی حلقہ جاتی حسابی کا حلقے سے رسول دیر اندیو چھے دن ہو سہس کے حلقے تمبی سے ہوت حس کے حلقے جمبور ہوت ٹیس پون ہوت دی حلقات کنے انگل تان سرس بہت بڑی شان و شکت نہیں ہم ایک ولایت مداری انوانی کا شرکت رنگ روح کو پاک بھائی پی تلاش بچا خدا یا بھی حق زہرا و عبیہ و بحلیہ و بنیہ کچھ کا مواد راہ پر عملی و گفتار نہ کردار پر ظلم و یو پی لسون عمل ایک حمد بھی توفیر شرز بس کچھ کا میں آقبت خدمت خیل بچو اسلام و مسلمین و
نصرت شذبوس رهبر انقلاب لطول عمر شذبوس فیفی خود شجاعت محمدی صبر حسینی و حیبت محمدی نصیب شذبوس خدایا مچکرمی عقبت و خدمتی اسنو سے دشمنان قرآن اہل بیت گالی باسید بالخصوص اسرائیل امریکہ برطانیہ صفی حسی کے رناغود بچو خدایا فلسطین ایلت فی غزہ پر تکرت پید مظلوم یمن ایلت کند مظلوم و سرزمین اسلامی کے ایلت پید مظلوم کنگا ما فتح ہو نصرت شزبوس بچنگا می اموال کن غریق رحمت بچو بچنگا قرآن اہل بیت آشنا بین دوسر دنیا کرنگا کن کن روح کن بلنین بلندر شد پی نصیب شزبوس آخر تکر ناس ندی سلسفی امام جمعی انوانی کا ہندان لا ایک حدیث ناس دیگر ترتیب ناسے دی حدیث آلے میں ناس ہندان شکریہ دا بے واسا بچستان ناس آوائے شجاعی کا پولا یعنی اللہ دیگر جرتے دی مختصر حدیث آئے رس قبول بچا و دی رس لنے نکنا انتر سلوات میں وہ ترتیب اثر دا چاہتا اللہ مکتب خاتم الانبیاء جیم پوری استاد پور صلوات على محمد وعلى محمد ديچ جي كون ارا سل سكول لوزي ني كر خدا صلوات على محمد وعلى محمد فنصر جيوش المسلمين بہت بہت شکریہ محترم مقام یری پیپی ننکرچن و زرین اقوال کنی کا محفل مستفید سنچو بلد عزیز کندرینگی مستابقہ و منیری آخر لسونی دی نتیجہ و بیان با بجد اللہ یتالا انعامات کن تامت پی مینا دلنگ دلنگ دی مسابقہ لا ابتدا بسے شروعات بسے قرآن کریمی کا دے جگنا ناخانی قصد خانی دونی کا دی مینا دی میگو کن لا مختصر مختصر دا کھوما انعام چھک بسیج روحانی نی طرف نسایوت وادی کا
الزهراء كميتي طرف نسان يوب ودونا سيسيك إن شاء الله هذا بيان بديك أمانة مومي طرف نيوب باري باري سبق زهد سقف سقولة درين دي نونهال ور عزيز كلا دي مختصر توفا شذبت بمينا دعوتنا اتنس محترم برادر عزيز سجاد خانی بیا پولا کونسلر سلیش بود یری بیا پودی کس کن دی دینو نیحال کن لا دی نام پو شرد بچه از این ماز می تخلنید سب سے پہلا فاطمہ صغرا دار القرآن از زہرا گوما سلیش بود یری نام پودی کن لینچا محترم کونسلری پیالا سبی کو ہم نوائے نے چچی کے عطا دے کہ اونچا یتی دینا پھولن چا ہو جو مہربانی وہ بنے چچی کو جا دے جو نا سکینہ بانو ہم نوائے نے یا چچی کے عطا دے کون سے یتی نام پھولن چا فاطمہ بانو ہم نوا لال قران ابا گونٹم بھی سین نے چچی کو سے کہہ رہی نام کو لن چاہیے انتی دین جو نام فاطمہ صغرا دار قران الزہرا سلس کوٹ پروپون نے چچی کو ساتھ گندی نام بولن چا بہت بہت شکریہ محترم مہربان یہ رشتہ دے دے جو نماز دعوت تنگ جاندی میکوت کن لا دلیم عزیز شرکت بکن عزیز کن لا دینام چی شذبت مینا محترم حضرت الاسلام علی مسلمین جلاب آقای شیخ ایوب صابری بیاق پو یران اندی کس کو دیدی میکوت کن لا یری پیادا کھولا اینام پو شذب بچا مینتا حضرت نماز دلی لکا قاسم علی ابن محمد حنیفہ الزہرا سلیش کوٹ مبارک علی ابن محمد جعفر الزہرا سلیش کوٹ محمد جاوید الزہرا سلیش کوٹ اللہم صل علی محمد و آل محمد واجل فرجہم وعلی قدہم وفرجہم عقیل حسین ابن غلام حسین خاتم النبیین جے کو رقیہ بانو بنت محمد کا
صادق امام زمانه طولوتان سلسل بود. نستا درینی مسابقین بہترین نمبر لنکن عزیز کن لئنام تامت پر فیر دعوت تانت حجت الاسلام والمسلمین آقای شیخ صادق شجاعی جمپولا کیری جمپودین دی میگوز کن لکھوں گا دی انام بشد بجیر خیالہ نے کہا آقای شجاعی پیتا پاد سلوات سب سے پہلا رجوع درینی ہتی داوری پھیالہ کا دی عزیز پھلا دیت انام بمین مد بمینہ کہ دو ان سینئر سٹوڈین ان تو کومن لے کے نا بہترین شاگرد چی کی الزہرائی دی دار قرآن پھول خدمت بات پیانو خوش کافی خدمت بات سو کوئی دی میگوت بولا انام تامت بولا کمیٹی حضرات طرف نکولا انام چی دو مات خواد آوات تانت نمو فاطمہ صغرا دختر محمد علی ما شو زندر بودی؟ دیما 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 جلی مسابقین مقام سوم کا تھنکن کن عزیز من کن لا دعوت تنگت یرس جلی داوری دست مبارکنا دی انام بلنجا منتق بلنیت مقام سوم حاصل بکان ارچو شہر بانو بنت سید اکبر امام رضا سلسکور 50 انا 43 خوز حاصل بسو ثم صل علی محمد و آل محمد
سیکنڈ پوزیشن حاصل بکان میگون عزیز پور کی مبارکہ بانو بنت محمد حسن امام رضا سلسکور مکتبی طرف فاس پوزیشن حاصل بخان پولا تابا تینی کے عزیز نمو فاطمہ بانو بنت محمد بقیت اللہ اب گروہ تنبیس یجو داور کا پل یم گزارش مہربانی زحمت چیتا ہے طالبات مکتب امام رضا طالبات کو لطیف ہوئیں صدر طرف نا انعام چیتو یری مبارک علیہ کو شہد بچا شکریہ جناب بہت بہت مشکور ہے جی شکریہ ہمائیں درینگی فرسٹ پوزیشن سیکنڈ تھرڈ پوزیشن انعام شرد بات مینا غنیری صدر محفل زحمت تنگ تیری پہ اپو جی قسمت ہے یری دست مبارکہ دی انعام شرد بچہ دنوں نے ہر کلا بر محمد و آل محمد صلوات صدر محترم یری جگپید اس مبارک کا صدر مکتب دار قرآن المہدی تھان چوک سے طرف نا یعنی علی بابائی طرف نا یندہ الزہرا لا الزہرا میگوت کلا دیکھا انعام تھی شد بس دو یندہ گامل کمیٹی لا یندہ کمیٹی کچا جو این سجا خان برادر عزیز کونسلر نے طرف نا میری مبارک سالہ کو جو خوش شد بچا یعنی عزیز کون دیرینگی تیسرا پوزیشن حاصل بخان پو علی اصغر ابن محمد عابد بقیت اللہ بگم سلمبیس کافی زحمت دلی نے دیکھو
امتحانات انو حاصل بکن می کو کن لے تو جماعت سوم جماعت دوگومی پہلا پوزیشن لکن منصورہ بانو دختر غلام محمد الزہرا سرکوٹ اللہ زہرا بتو دختر غلام محمد تیسرا پوزیشن حاصل بخان بین چوک نمو فاطمہ نسا دختر محمد علی خان سیکنڈ پوائنٹ تو زہرا بتو دختر غلام محمد مت تو میں نو حاصل بکان سچی کے سالانہ ایگزام ہے جو انت سالانہ ایگزام نو دی مسابقہ میں انت سالانہ ان تک کوشش بکان کون لے انت کمیٹی طرف نا دی انعام بو جسے ان تو میں تعالی حوصلہ افزائی بہتر پہلا پوزیشن ان خان بو جماعت سو میں نو محمد مصطفی والد محمد حسین تیسرا پوزیشن لگن بو معصوما بانو دختر محمد حسن بہت بہت مشکور محترم یہ جماعت خیلی ممنون پہلا پوزیشن حاصل بخان پوچھو جماعت شہر میننا سکینہ بانو دختر محمد علی نجیب بانو دختر محمد حسین سیکنڈ پوزیشن حاصل بخان مہربانی تمبسی کمیٹی طرف نا ابا گرونگی دکھا یا انعام جشاتے بس دو علی اکبر لا جو یرس لنچا آغای شجاعی دست مبارک نا جو یا کمیٹی طرف نا ابا گرونگ تمبسی کمیٹی طرف نا اصغر علی لا زحمت اور نرفنر انتظار بس رد بھی اور الفاظ کو نینو ینتی شان نینو
گستاخی اگر الفاظ حسن نری سب سے پہلا صدر محترم کی نماز رات چلے تیری خبر بہت ٹائم دین وچ سکھو بس دولا یرس ما بچا ہاتی تاواری پہ کھولا رحمت کے تشدد میں نہیں ہوتی صرف ناطس نہیں پہنو ولولا کے مطلب نظر پر بس ان شاء اللہ مکتبی کمیٹی طرف نہ آئی کتنے بعد معذرت خان اذیت ہوں بہت مکتبی کمیٹی طرف نہ دی فرسٹ سیکنڈ کھاڑوں گھر عزیز اللہ انعام کی دو دریں گے مبارک زہرا سلیس کوٹی طرف نا یندا فاسکن تھا نوکن کلا انام شد بسدو دی کلنچا ممیتا کولل ما دسن فاسی گنا تھا رول لے مود علی اکبر ابن محمد جلیل بقیت الابر تن بس فاس برکے شو بچنے رچگا سکن کو کو حاضر بکان بو محمدی بابا نثار حسین بابا ماشاءاللہ علی اصغر محمد عابد بقیت اللہ باگرون تیمبس بخشید کیا تھا یہ رب اللہ شکریہ بہت بہت یامی ان شاء اللہ زحمت نو بچ صدر محترم بھی اپ اللہ یم گزارش بھی شرتے فرسٹ پوزیشن لا حاصل بکن نمو فاطمہ بانو بنت محمد بقیت اللہ تمبش ماشاءاللہ اللہ انعام بندہ کمیٹی ترنا شرز بچن جو مبارکہ بانو محمد حسن امام رضا سلسکو ارچو شہر بنت سید اکبر امام رضا سلسکو اچھا ٹیمی طرف نظریں گے تو یہاں ایک بار آخر کا شکریہ ادا بھی جو زحمت نہ تھنے رہے جو مجلس سجاوت بس پر بھی بہت اولا خدا کے ذات بھی شرط بکن وہ امام زمان بھی آپ کوئی نظر پھپی گتی تھی حسن قرات محفل کو محفل چیزوں سے رہے سلامتی مقام معظم رہبری با مراجع اعظم ہوں سلامت لش خدا یا پروردگار اپنے سایہ گاتا زندگی بات بھی توفیق شد کو جلتا گنگ مل گاچے طرف میں شکریہ ادا بن کمیٹی اطراف کے نال خان گنگ مل نو نہال عزیز کن لا بالخصوص اگلا سال میں بہت زیادہ زحمت بڑھتی ضرورت انشاءاللہ اور انتان سلس کی کمیٹی الزہرا لمن بہت بہت گاچے طرف نا شکریہ ادا بن سرما سنچے نرپن نیر خوکن تمام گنگ مل بعد اظہار تشکر مینا جو آخری دعوت تنگت محترم محترم برادر عزیز ماسٹر محمد حسن وائس چیئرمین الزہرا دار قرآن الزہرا سلسکوڑلا یری پھر اپنے دیکھا کچھا
و یه ریزات شکری کا اختتام بچا. الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قابل سر احترام صدر محفل حجۃ الاسلام والمسلمین الحاج آقائے سید کاظم صابری امام جمعہ والجماعت سلسکور حجۃ الاسلام والمسلمین شیخ صادق شجاعی داوار مسابقہ قرآن الکیمٹی کارگل حجۃ الاسلام والمسلمین آقائے شیخ ایوب صابری پبلک سٹی آئی کیم ٹی کارگل مولانا کلیم سجاد نظامت مسابق قرآن آئی کیم ٹی کارگل ودنا تمام دار القرآن گنیاس کے اتخانے صادر صاحبان کون ودنا دی محفل پہ اتخانے سنتے سنتے ناؤ نحال شبہ بس کون اچھے نمون اما بشتن کون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ امید یوت کی دینی سی دین مسابقے نا نان یری سن سے نو نحال پر بس کنیس ایک سبق چک حاصل بسے کنتی دین و دنیا تی اقبائی نو ایک مشعل راہ چک ایک رول موڈل چک شاد پی کوشش بک بند حقیر ایسے وائس چیئرمن مکتب از زہرا محمد صلی اسکول فقط ینتا تشکر فرادی کا شخص چوک پدنو ناس تشکر باسے دینی سی صدر محفل حجت الاسلام والمسلمین آقائے سید قدر صابری فی اقلا کہ کھرے رنچن وقت کنے نہ وقت فی سے نچی دعوت پہ کا اللہ دیکھ زیر یرم دین و شخص دی فی لانا چنگ کمیٹی ممبر کنے ترم دا یرم بہت ہی مشکور و ممنون. نازیان تشکر باچے مسئولین دار قرآن آئی کیم ٹی کرگل من جملہ شیخ ایوب صابری شیخ صادق شجاعی مولانا کلیم سجاد مولانا اخونجاد انتی وقت کنے نہ وقت فین سے بالخصوص دی گرام پنو زحمت بسے دی چک سالے دی مسابقہ دار القرآن از زہرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزار بس دی فلا مچنگ کمیٹی طرف نہ انتنا بہت ہی مشکور و ممنون. نازیان تشکر بیت غنی یاری ہر دل عزیز کونسلر سلسکون جناب سجاد خان صاحب فیق اللہ کی یار سانگا چی دعوت پہ کل لبیک زرے یاران دین شخص دی فلا یاران مجان کمیٹی ممبر درل نہ یاران بہت ہی مشکور و ممنون. ناز تشکر باشد صدر دار القرآن حال ای کم ٹی کرگل من جملہ دار القرآن خاتم النبیین جیم پور دار القرآن بقیت اللہ تنبیس دار القرآن امام زمانہ طلو تھنگ دار القرآن المہدی تھنگچو دار القرآن امام رضا تھنگو سلسکوٹ ینتن گنگملہ بہت ہی مشکور و ممنون کہ ینتس نچی دعوت پہ کا قبول بسے ینتی سنتے سنتے نون حال فون وقت دکادی محفل پہنو ینتے شخص شدی فلا ینتنا بہت ہی مشکور و ممنون. ناس تشکر باچت غن یاری حبد العزیز استاد بزرگوار اخون حسین فیق اللہ کی کھری شیخ پوس تقریباً کھری زندگی پھیت پو تقریباً آلموسٹ 25 سال مکتب از زہرا بوما سر اسکول لا کھر سروس بسے دران انسان استاد فرائض انجام تنگلیوت لہذا غچن کمیٹی ممبر ترم نا یرنگ لا خصوصی مشکور این اور یمبو یمبو غچن کمیٹی حضرت ترم نا ایک مختصر سا تحفے شخصیت ناس ایک بار پھر سے صدر محفل کھن کھلا تقریر تنگل یرنگ دی کے شخص ہے یعنی دست مبارک کا دی تحفوں گئی استاد بزرگوار آخون حسین فیق اللہ تانچہ شکریہ آخون حسین استاد بزرگوار مہربانی یرام دی کے شخص ہے صدر محفل دست مبارک دی انعام کو لیت بہت شکریہ. لاجوک پہ کنگاز ایک بار یہاں تشکر بیت میڈیا حضرت محمد علی ٹم بسی فیاب پولا کی یارس دینی سی دی پروگرام پو دینی سی دی مسابقہ ہو ٹھیک بسے کوریج بات پہ فیلا یارنگ دیس کیو دیارا خوشیو زرین آخر کار ان تم گنگملہ ایک بار پھر سے شکریہ دعا خاص طور پر دار القرآن از زہرا محمد صلی اللہ علیہ کمیٹی ممبر کل لکی کھنیس دن رات جامر تین چار پانچ دن دین و دکھ سے سن نیما کھنیس محنت بسے دی پروگرام پہ اختتام تک لے چک و اللہ جک پہ گا ان تم تمام سنتے نونے ہر فرز کن باہر نیوں خان کل لانگاتی مہمان عزیز کل لہ مختصر تا تو عام چیزی کے جیخ سے دو دونس کے چاہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.